आदाब, ਇਹ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ श्रीनगर है। 4:20 ਹੋ ਗਏ। ਪਾੜੀ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਬੁਲਟਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸੇ ਸ਼ਾਫੀਆ ਪਲਾਈਸ ਵਾਲੇ ਦੀਆਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਉਤੇ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ। ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਦੀ ਸਦਾਰਤ ਵਿੱਚ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਚੀਫ ਸੈਕਟਰੀਆਂ ਦੀ ਕੌਮੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਜਾਰੀ। दहशत पसंदी दी रोकथाम वास्ते रियासतां को एक मुश्तरका स्काट ATS कायम करने दी मरकजी वजीर दाखिला दी हिदायत। साल 2005 के दौरान हासिल की गई कामयाबियां में टैक्स इस्लाहातां एक जरूरी बाब तय। वजीर आज़म दा माहाना रेडियो प्रोग्राम मन की बात कल अलग अलग मौजूआं तय करसन गे इजहार ख्याल। हुण खबरां तफसील नाल सुनो। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्ली में चीफ सैकटरियां की 5वीं कौमी कानफ्रेंस की सदारत कर रहे हैं। कल शुरू हुई कानफ्रेंस कल यानी 28 सितंबर को भी जारी रहेगी। कानफ्रेंस का मकसद कौमी तरजीहात विच मरकज दी रियासतां नेज यूटी के दरमियान शराकतदारी को पायदार गलबात के जरिए बढ़ना है। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने पूरे मुल्क में दहशत पसंदी की रोकथाम दा एक मुश्तरका स्काट ATS कायम करने वास्ते आख्या है ते रियासतां दी पुलिस सरबराहां को इस ते वाई अमल करने की हिदायत दी है। नवी दिल्ली विच कौमी तहकीकाई एजेंसी की तरफ तो मुनक्किद करदा दहशतगर्दी दी रोकथाम दे बारे भी 2005 की 2 रोज़ा कानफ्रेंस विच अपने ख्यालातां दा इजहार करदे होया अमित शाह ने आख्या है कि NIA सुन ATS दा एक मुश्तरका फ्रेमवर्क तैयार करने वास्ते अपने बड़े पैमाने तय काम किया जिसको रियासती पुलिस दस्तों को भी पेश छोड़ा गया है। तालीमी वजीर सकीना इतुसन आख्या है कि बच्चों को मेयारी तालीम देने हुकूमत दी अवलीन तरजीहात विच शामिल है। इस गल दा इजहार उन्हें सुन कल जम्मू विच प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन ते प्राइवेट एसोसिएशन दी पेरेंट्स एसोसिएशन दी मीटिंग दे दौरान किया। वजीर मौसूफा सुन आख्या कि हुकूमत दी तरफ तो तरतीब कीतियां गईयां किताबां स्कूलों में पढ़ाईयां जानियां चाहिदियां। उन्होंने आख्या है कि इसकी हिलावर्जी करने वाले तालीमी इदारियां दे खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जुलसीगी। ज़राअत वजीर जावेद अहमद डार सुन आख्या है कि हिमायत स्कीम के दूसरे मरहले के तहत नौजवानों को जदीद मार्केट जरूरतों के मुताबिक तैयार किया जुलसीगा। इन्हें सुन इस गल का इजहार वजीर मौसूफ सुन कल जम्मू विच पंचायत भवन विच एक तकरीब के दौरान किया। इस मौके पर उन्हें सुन अलग अलग जिलों में डिस्ट्रिक्ट लेवल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट वास्ते मुंतखब उम्मीदवारों विच ऑर्डर भी बंडे। साल 2005 भारत की तरक्की दे सफर विच एक जरूरी बाब है। इस साल दे दौरान पॉलिसियां दी बुनियाद उते तरक्की हुई उसका असर देखने को मिला। इस्लाहात दे साल दे अनवान नाल इस खास सीरीज विच सुनो 2005 टैक्स दे शोबे विच भारत दी तरक्की दे बारे विच एक खास रिपोर्ट। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली मौजूदा हुकूमत ने पिछले 8 साल में टैक्स इस्लाहात शुरू की जो 2025 में भी जारी रही। ये पिछले निज़ाम से एक वाज़ह छिटकारा है। इस अक्सर तब्दीली की बुनियाद अगले दौर की GST इस्लाहात हैं। 2017 में GST लागू किया गया था जिसकी वजह से पूरा भारत एक वाहिद मार्केट बन गया था। कई जुमरों की वजह से तनाज़ात पैदा हो गए थे और इस निज़ाम पर अमल दरामद में पेचीदगी आ गई थी। लेकिन इस साल इस निज़ाम को माकूल बनाया गया और 5 और 18% के 2 जुमरे बना दिए गए जिसकी वजह से इस पर अमल दरामद में सहूलत पैदा हो गई। 2014 से पहले इतने सारे टैक्स थे यानी एक प्रकार से टैक्स का जंजाल था और उसके कारण बिजनेस की कॉस्ट और परिवार का बजट दोनों ही कभी भी संतुलित नहीं हो पाते थे। उसे कंट्रोल करना मुश्किल था। 1000 रुपये की शर्ट पर 170 रुपये टैक्स लगता था। साल 2017 में जब हम GST लाए तो आने के बाद पहले GST में 117 से कम होकर के 50 हो गया और अब 22 सितंबर को लागू हुए रेट्स के बाद 1000 रुपये के उसी शर्ट पर सिर्फ 35 रुपये टैक्स के रूप में देने होंगे। खपत और महसूलाती रुझान में खातिर ख्वाह असर देखने को मिला। भारत में दिवाली के त्योहार के दौरान सबसे ज्यादा फरोख्त रिकॉर्ड की गई जो 6 ट्रिलियन रुपए से भी ज्यादा रही। नवरात्रि के दौरान भी जबरदस्त मांग रही और अक्टूबर के महीने में गाड़ियों की फरोख्त सबसे ज्यादा हुई। उम्मीद है कि GST में कटौती और इनकम टैक्स में रियायत की वजह से लोगों को तकरीबन 2.5 लाख करोड़ रुपए की बचत का मौका मिलेगा। अब बीमा प्रीमियम पर GST लागू नहीं है जबकि रोजमर्रा की लाजमी चीजें भी मजीद सस्ती
سستی ہو گئی ہیں۔ انکم ٹیکس اصلاحات سے اوسط درجے کے لوگوں کو بڑی راحت ملی ہے۔ استثناء کی حد 2014 میں 2 لاکھ روپے تھی، جبکہ اس سال یہ حد 12 لاکھ روپے کر دی گئی ہے۔ اس سال ٹیکس اصلاحات سے نہ صرف مالی ڈھانچے کی تشکیل نو ہوئی ہے بلکہ ایک نظریاتی تبدیلی بھی آئی ہے، جس کے تحت اعتبار، سہولت اور شفافیت ترقی اور عمل درآمد کی بنیاد بنے ہیں۔ شبیر الزماں، آکاشوانی نیوز، سری نگر۔ موجودہ سماج بچ ہونے والی کچھ طریقے دیاں برائیاں رشوت ستانی بھی ایک ناسور بن کے ابھر رہی ہے۔ رشوت خوری دا کالا کما کرنے واسطے جتھے اینٹی کرپشن بیورو اپنی کارروائی کو جاری رکھے ہوئے ہے، اتھے اس بچ عوامی تعاون بھی مجھ ضروری ہے۔ جموں کشمیر دے ڈائریکٹر ACB شکتی کمار پاٹک دے الفاظ۔ جو بھی اس میسج کو سن رہے ہیں ان سب سے میں یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سبھی اس کرپشن کے خلاف ابھیان میں ایک قدم آپ آگے بڑھائیں، اور ہم ایک اینٹی کرپشن ایجنسی ہونے کے ناطے جو کچھ بھی ہم سے بن پاتا ہے وہ ہم اوشیہ کریں گے۔ آپ کا ایک بڑھایا ہوا قدم ہمارے بل کو کئی گنا بڑھائے گا اور بھرشٹاچاریوں کو بالکل نربل کرنے میں سکشم ہوگا۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل یعنی 28 دسمبر کو من کی بات دے اگلے ریڈیو پروگرام بچ الگ الگ موضوع تے اپنے خیالاتاں دا اظہار کرسن گے۔ یہ پروگرام آکاشوانی تے دوردرشن دے پورے نیٹ ورک تھوں صبح 11 بجے تھوں نشر کیتا جلسی گا۔ ہندی نشر دے فوراً بعد من کی بات دا علاقائی سٹیشناں تھوں مقامی زباناں بھی ترجمہ بھی پیش کیتا جلسی گا۔ شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز دے بانی ڈائریکٹر اجیت کمار ناگپال سن آکھے کہ جموں تے کشمیر وچ طبی سہولتاں دی بہتری آنے واسطے مزید قدم چانے دی ضرورت ہے۔ آکاشوانی نیوز سری نگر دے نال گل کردے ہویاں انہاں سن آکھیا، جس طریقے کی ہماری اکنامک پالیسی ہے یا اکنامک اسٹرینتھ ہے، اس کے مطابق اگر ہم اپنے ہیلتھ سروسز اور صحت کی کمپیریزن کریں ایک ڈیولپ کنٹری کے ساتھ، تو اس میں ہماری کمی ہے، اور اس کو ٹھیک کرنے کے لیے صرف 2 طرح سے طریقہ ہے۔ ایک تو فیسلٹیز کریٹ کرنی ہے اور ایک ایجوکیشن کرنی ہے، تاکہ لوگ سمجھیں کہ بیمار ہونے سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے، اور وہ جو صلاح ہے وہ ہمیں اسکول سے لے کے کالج سے لے کے اور طرح طرح کی ایک ایگزیبیشنز کر کے لوگوں کو سمجھانا چاہیے کہ آپ اپنی صحت کو ٹھیک رکھنے کے لیے کیا کریں۔ اس میں ڈائٹ بھی آتی ہے، اس میں ایکسرسائز بھی آتی ہے، اس میں اور چیزیں بھی آتی ہیں، اس میں جو بری عادتیں ہیں وہ بھی اس میں آتی ہیں، اور ان کو اگر خیال سے دیکھا جائے تو ایک طرح سے ہم ایک ایسا پلیٹ فارم بنا سکتے ہیں کہ صحت جانی ضروری ہے اور مجبوری نہیں ہے، کیونکہ کئی لوگ اس کو صحت اپنے آپ بنا سکتے ہیں۔ کرائم برانچ کشمیر دی اقتصادی جرائم دے بارے بچ ونگ سن چیف جوڈیشل میجسٹریٹ سری نگر دی عدالت بچ روہامہ بارامولہ دے رہنے والے ایک شخص منیر احمد کٹاریا دے خلاف فردی جرم داخل کیتا ہے، جس تے مال تے مویشیاں کو بیچنے تے دھوکھا دینے دے مسئلے ثابت ہوئے ہیں۔ شماری ریلویز دے جموں ڈویژن سن نویں سال دے آنے تے یاتریاں دے امکانی رش کو دیکھتے ہوئے نویں دلی تے شری ماتا وشنو دیوی کٹرا تک خاص ریل سروس شروع کرنے دا فیصلہ کیتا۔ اس سروس اج تو شروع ہو رہی ہے تے 1 جنوری 2026 تک رسی گی۔ وادی بچ درجہ حرارت بچ گراوٹ دے نال ہی گرمی دینے والے آلات کا استعمال بڑھ گیا ہے تے ضرورت اس گل دی ہے کہ آلات کا استعمال دے دوران مجھ احتیاطی برتنی چاہیے۔ سردیوں میں گرمی دینے والے آلات کا استعمال بڑھ جاتا ہے، احتیاط برتیں۔ گیس یا مٹی کے تیل پر چلنے والے ہیٹرز کے استعمال کے دوران مناسب وینٹیلیشن کو یقینی بنائیں۔ سردیوں میں گرمی کا انتظام ناگزیر ہے، گرم رہیں، محفوظ رہیں۔ جموں کشمیر پولیس کل جموں کشمیر سیوک ایکشن پروگرام دے تحت رن فار یونٹی میراتھن 2025 منا رہی ہے۔ یہ میراتھن گلشن گراؤنڈ جموں بچ شروع سی گا۔ جموں تے کشمیر پولیس دی طرف تو عوام دے نال رابطہ کو ڈیڑا کرنے دی غرض نال الگ الگ جگہ تے تھانہ دے وسطے پروگرام منعقد کیتے جلدے ہیں۔ SSP جموں جوگندر سنگھ دی صدارت وچ اس طریقے دا ایک پروگرام مہاجن سبھا شالیمار وچ منعقد ہویا۔ اس دے نال ہی پاڑی خبراں دے بلٹن مکیا۔ استے اگلے خبراں دا بلٹن آکاشوانی سری نگر تو شام 5:50 تے گوجری زبان وچ نشر ہوسی گا۔ دیو اجازت، خدا حافظ۔